أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول سے پہلے نہ بولو اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے. اے ایمان والو، اپنی آوازیں پیغمبر کی آواز سے اونچی نہ کرو. جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہو اسی طرح ان کے روبرو نہ بولا کرو. ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں اور تمہیں خبر نہ ہو. جو لوگ پیغمبر کے سامنے دبی آواز میں بات کرتے ہیں اللہ نے ان کے دلوں کو تقوی کے لیے جانچ لیا ہے، ان کے لیے بخشش اور اجر عظیم ہے. جزاک اللہ. سبحان اللہ. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. اور سبحان اللہ، قاری عامر شکیل صاحب نے بہت ہی خوبصورت انداز میں کلام الہی کی خوبصورت آیات مبارکہ کی جناب تلاوت فرمائی اور انتہائی ہی
खूबसूरत लबो लहजे के साथ इन आयात मुबारका का तर्जुमा भी फरमाया है। और लाहौर न्यूज़ की ये रमज़ान ट्रांसमिशन जागो लाहौर रमज़ान स्पेशल में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। आपकी मेज़बान मुनीबा आसिफ आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और आपका जो माह रमज़ान है वो भी अच्छा गुजर रहा होगा। माह रमज़ान अपनी तमाम तर रहमतों और बरकतों के साथ जारी और सारी है। रोज़े के ना रूहानी पहलुओं और समरात से तो किसी को इनकार नहीं है, मगर उसके असरात जिस्म पर भी मुरतब होते हैं, जिसका अंदाज़ा एक रोज़ेदार से बेहतर मेरे ख्याल से नहीं कोई लगा सकता। और रोज़ा ना सिर्फ इंसान को सब्र और शुक्र की जानिब राग़िब करके उसके इंसानी ज़िंदगी पर बेहतरीन असरात मुरतब करता है, बल्कि वो जिस्म में हमारी जो क़ुव्वत मुदाफ़त है उसे भी बढ़ाता है और कई किस्म की बीमारियों को ख़त्म करने में मुआविन भी साबित होता है। लेकिन आजकल मौसम काफ़ी शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है, गर्मी बढ़ती जा रही है और रोज़े का दौरानिया भी 15 से 16 घंटे के लगभग हो चुका है और नींद भी ठीक से हमारी पूरी नहीं होती है, जिसकी वजह से अक्सर लोगों को ना रोज़े के दौरान एसाबी दबाव, थकन, सर दर्द और मसल्स में तनाव की शिकायत नज़र आती है। और रोज़े की हालत में क्योंकि आपको पता है कि हम लोग दवाई का इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन एक चीज़ ऐसी है जिसके थ्रू हम ये तमाम तर चीज़ों से छुटकारा हासिल कर सकते हैं, वो है फिजियोथेरेपी या फिर लाइटर एक्सरसाइज करके हम इन तमाम मसाइल पर काफ़ी हद तक काबू पा सकते हैं। तो फिजियोथेरेपी की मदद से इन मसाइल पर कैसे काबू पाया जा सकता है, कौन कौन सी बीमारियों का इलाज है फिजियोथेरेपी के अंदर, इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर नौरीन कासिम है, फिजियोथेरेपिस्ट हैं। डॉक्टर नौरीन, आपको खुश आमदीद कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। रमज़ान कैसा गुजरा आपका? बहुत अच्छा गुजरा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। डॉक्टर नौरीन, सबसे पहले तो मुझे बताइए फिजियोथेरेपी के हवाले से बतौर इलाज ये कितना एक तो मौसर है, दूसरा इसमें कौन कौन सी बीमारियों का इलाज है? फिजियोथेरेपी एक ऐसा तरीका इलाज में जिसमें मेडिसिन की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती। अच्छा, ठीक है। इसमें सिंपल एक्सरसाइजेज होती है और मशीनों के साथ इलाज किया जाता है। जहाँ ज़रूरत हो मेडिसिन की उसमें मल्टी वाइटामिन्स होते हैं। तो वो लोग जो रोज़ेदार हैं उनको बॉडी पेन्स रहती हैं और उनका ये होता है कि हर 4 घंटे बाद या 6 घंटे बाद मेडिसिन लेते हैं और उस साथ उनका रोज़ा भी इफेक्ट होता है। तो उसमें ये कर सकते हैं, कुछ रेगुलर एक्सरसाइजेज अपनी रूटीन में अपना लें, जिससे उनकी जो दर्द है वो भी ख़त्म हो जाएंगे और उनकी मसल्स हैं वो स्ट्रांग हो जाएंगे। बाकी अगर मल्टी वाइटामिन्स की ज़रूरत है तो उनको वो अफ्तारी या सहर का टाइम यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, लेकिन ये जैसे मैं बता रही थी कि रमज़ान शुरू होता है तो इस तरह की दर्दें निकल आती हैं, आम रूटीन में भी होती हैं, लेकिन ये कह लें कि थकावट ज़्यादा होती है, साबित तनाव ज़्यादा हो जाता है, तो इस वजह से ये दर्दें हमारी ज़्यादा निकलना शुरू हो जाती हैं। एक तो दौरानिया बहुत ज़्यादा होता है हमारी भूख और प्यास का। बिल्कुल, इसमें ये चीज़ें मैटर करती हैं, लेकिन अगर इंसान सेहतमंद है तो उनको ये जो सिम्टम्स है वो एक्सपीरियंस नहीं करते। अच्छा, ठीक है। जिन लोगों को ये मसले होते हैं उनको शुरू से होते हैं, उनको चाहिए रमज़ान से पहले अपना जो एक कंप्लीट टेस्ट है वो करवाएं। उनमें कोई डेफिशिएंसी तो नहीं आ रही कैल्शियम की, आयरन की, विटामिन जो है डी है, क्योंकि जब इनकी बॉडी में ये डेफिशिएंसी होती है उसके बाद रमज़ान आता है, वो रोज़े रखते तो उनको ये मज़ीद जो सिम्टम्स हैं उनके वर्स हो जाते हैं, जिसमें उनकी बॉडी पेन्स है, नेक पेन आ जाती है, बैक पेन, घुटनों का दर्द, तो वो दुगना हो जाता है। तो ऐसे लोगों को चाहिए जो अपनी डाइट हो पहले से अच्छी रखें और अपना प्रॉपर टेस्ट करवाएं, चेकअप करवाएं और उसके बाद जो है वो अपने एक्सरसाइजेस को डेली रूटीन में लेके आएँ ताकि उनके जो पेन है उस सिम्टम्स में कमी आ सके। मतलब आप सजेस्ट ये करती हैं कि जैसे रमज़ान शुरू होता है उससे पहले हमें अपने पूरे फुल बॉडी टेस्ट करा लेने चाहिए, करवा लेने चाहिए, चल जाए हाँ जी, किसी डेफिशिएंसी की है हमारे जिस्म के अंदर तो हम उसको कर सके, पूरा कर सके, हाँ जी, डॉक्टर से रुजू कर सके। दूसरा, जैसे आप बात कर रही हैं कि एक्सरसाइज करके भी बहुत सी चीज़ों का जो हल है वो निकाला जा सकता है, लेकिन किस तरह की एक्सरसाइज कर सकते हैं? मतलब रमज़ान में ख़ास तौर पर ख़वातीन के हवाले से बात करें तो वो जिम नहीं जा सकती हैं, घर में ही उनका इतना ज़्यादा एहतमाम करना होता है, तो वो फिर किस तरह की एक्सरसाइज कर सकती है? जो फिजियोथेरेपी में एक्सरसाइज होती है उसमें आपको जिम जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती। अच्छा, आप किसी करीबी फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाएं और उनसे अपना होम प्लान लें, जिसमें आपकी अगर नेक पेन है तो उसमें कुछ एक्सरसाइजेस का आपको बताएंगे नेक के पट्टों को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, पेन को कम करने के लिए। जैसे पेन को कम करने के लिए स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस हैं जो आप घर पे भी कर सकते हैं बैठे बैठे, जिसमें बिल्कुल भी आपको थकावट महसूस नहीं होगी और रोजे के साथ भी कर सकते हैं, रोजे के बाद भी कर सकते हैं। ऐसी कुछ स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस होती हैं हमारी खासतौर पर नेक के लिए, जिसमें आप नेक की आइसोमेट्रिक्स कर सकते हैं घर में बैठे बैठे। इसमें आपकी पेन में भी कमी होती है और आपके जो मसल्स हैं वो स्ट्रांग हो जाते हैं। आप किसी भी करीबी जो फिजियोथेरेपिस्ट है उसको कंसल्ट करें और वो आपको बेहतर तरीके से गाइड कर देंगे जो आपका इशू होगा उसके अकॉर्डिंग। लेकिन जैसे डॉक्टर नौरीन आप बात कर रही हैं नेक पेन के हवाले से या शोल्डर पेन के हवाले से, इसकी वजह क्या है और इसका कैसे हमें पता चलेगा कि ये हमें नेक और शोल्डर पेन दोनों हो रही है? इसके जो रीज़न है मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं। जो आजकल सबसे जो मोस्ट कॉमन इशू आपका पोस्चर है। हमारा पोस्चर, बैठने का पोस्चर ठीक नहीं है, हमारा सारा दिन मोबाइल का इस्तेमाल होता है, लैपटॉप पे इस्तेमाल होता है, हमारा सोने का तरीका ठीक नहीं है,
हम जो बहुत या तो बहुत छोटा या हार्ड या बड़ा पिलो इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, और आपका बैठने की रूटीन सबसे ज़्यादा ये मैटर करती है। तो ये डिपेंड करता है कि आपका जो नेक पेन है वो किस वजह से आ रही है। सम टाइम आपके कुछ बाकी इश्यूज भी होते हैं, जैसे कोई डेफिशिएंसी होती है कैल्शियम की, विटामिन डी की, अगर उसमें कोई कमी आ रही है तो भी आपकी मसल्स वीकनेस की तरफ जाते हैं, वो भी पेन का सबब बनते हैं। ऐसे ही अगर आपका पोस्चर का कोई इशू है तो उसमें भी आपके जो मसल्स हैं वो स्ट्रेस में चले जाते हैं, और आपकी शोल्डर, नेक पेन और हेडेक, ये सारे जो सिम्टम्स हैं पेशेंट एक्सपीरियंस करता है। तो उनको चाहिए कि अपना जो पोस्चर एक लेवल पे रखें, ठीक है, पिलो बहुत बड़ा इस्तेमाल ना करें। बैठना चाहिए, अगर पोस्चर आप थोड़ा सा बता दें हमें स्पेसिफिक कि किस तरह बैठना चाहिए। जो हमारा पोस्चर है, जिस तरीके से आप बैठी है बिल्कुल ठीक एक एक्यूरेट हमारा पोस्चर है। जो नॉर्मली हमारी जनरेशन आजकल उनका पोस्चर यूं होता है, ठीक है, झुका हुआ पोस्चर बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हमारी जो आवाम है आजकल मोबाइल का इस्तेमाल बहुत ज्यादा करती है, जिसमें मोबाइल में उनका जो सर है वो यूं होता है, उनका सर यूं नहीं होना चाहिए। हाँ जी, जिससे आपके जो नेक के मसल्स हैं वो स्ट्रेच में चले जाते हैं, खिंचाव में चले जाते हैं। जब खिंचाव होता है तो उसके बाद फिर आपके वहाँ पे मसल नॉट बनना शुरू हो जाते हैं। मसल नॉट बनते हैं तो आपका ट्रिगर पॉइंट बनता है। ट्रिगर पॉइंट वही पेन आपकी रेफर करना शुरू कर देती है सर की तरफ, बाजू की तरफ, शोल्डर की तरफ। तो यही फिर आगे आपका क्रॉनिक प्रॉब्लम बन जाता है, और एट द एंड लोगों को फिर एक परमानेंट इशू हो जाता है, जिसमें आपकी नेक की स्ट्रेटनिंग हो जाती है, फ्रोजन शोल्डर हो जाता है, आपके बाजू सून होना शुरू हो जाते हैं, आपकी नेक में नमनस आना शुरू हो जाती है। आहिस्ता आहिस्ता ही आपकी पूरी बॉडी को इन्वॉल्व कर लेता है, क्योंकि बॉडी का एक हिस्सा मुतासर हो तो आपकी जो सराउंडिंग मसल्स हैं वो भी इन्वॉल्व होते हैं, जिसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता आप डिप्रेशन में भी चलना शुरू हो जाते हैं। तो डिप्रेशन की वजह से भी आपके जो पट्टे हैं वो मजीद अकड़ाव में जाते हैं, जिसमें फिर मेडिसिन इतना रोल प्ले नहीं करती, जिसमें फिर आप एक्सरसाइजेज ही से पट्टों को मजबूत कर सकते हैं, या फिजियोथेरेपी के थ्रू हम लोग कर सकते हैं। लेकिन फिर जैसे अगर मोबाइल यूज कर रहे हैं, या फिर अगर लैपटॉप पे बहुत से लोग काम कर रहे होते हैं, डेस्कटॉप पे बहुत से लोग का, कितना फासला होना चाहिए और कौन सा लेवल होना चाहिए उसका? उनका जो लेवल वो एक ये बैलेंस लेवल होना चाहिए। उनकी जो नेक है वो नीचा जो फॉरवर्ड बेंडेड उनका पोस्चर है वो नहीं होना चाहिए। दूसरा ये कि अगर उनका कोई काम है या रूटीन है वो इसके बगैर नहीं रह सकते। कुछ लोग बहुत से IT वर्कर्स हैं, उनका सारा दिन काम है ही लैपटॉप पे। ऐसे बैंकर्स हैं, उनका सारा दिन बैठने वाला काम है, सर झुका के। उनको फिर ये चाहिए कि 2-3 एक्सरसाइजेज डेली रूटीन में अपना लें, ठीक है। वो जिम जाने वाले एक्सरसाइजेज नहीं है, वो आप घर पे बैठे बैठे भी कर सकते हैं, जिसमें नेक की आइसोमेट्रिक्स होती है। सिंपली आप सर पे हाथ रखें, ठीक है, और आगे की तरफ जोर लगाना आपने, ठीक है। ये रेजिस्टेंस एक्सरसाइजेज होती हैं, 3 सेकंड का होल्ड 10 रेपिटेशन के साथ आप करें दिन में 2 दफा। तो इससे क्या होता है कि आपके जो नेक के मसल्स हैं स्ट्रांग होते हैं, और आपके अंदर कोई अंडरलाइन कोई पैथोलॉजी चल रही है, ठीक है, वो भी कवर हो जाती है। जैसे कि रोजाना की बुनियाद पर कर सकते हैं, अपने माथे पे हाथ रखें, माथे 2 से 3 मिनट के लिए 2 से 3 सेकंड का होल्ड रखना, और 10 रेपिटेशन के साथ, ठीक है। आपने रेजिस्टेंस देनी है पीछे की तरफ, और पेशेंट जो खुद है पर्सन है उसने आगे की तरफ फोर्स लगानी है। इससे क्या होता है कि आपके जो नेक के मसल्स है वो स्ट्रेंथनिंग में आना शुरू हो जाते हैं। ये थी स्ट्रेंथनिंग के लिए। अगर आपको पेन फील हो रही है, ठीक है, आप डेली रूटीन में 1 से 2 दफा स्ट्रेचिंग भी कर सकते हैं। सिंपली आपने यहाँ पे हाथ रखना है, ठीक है, दूसरा यहाँ पे हाथ रखना है, और नेक मसल्स को स्ट्रेच करना है। इसमें भी 2 से 3 सेकंड का होल्ड रखें और छोड़ दें। 5 रेपिटेशन इस साइड पे करें, 5 रेपिटेशन इस साइड पे करें। ऐसे ही आप जो आपके बैक जो मसल्स हैं नेक के, उनको भी पीछे ले जाके जहाँ आपको फील हो रहा है पूरा स्ट्रेच आ रहा है, इनको स्ट्रेच करें। इससे आपकी पेन में भी कमी आएगी, आपके मसल्स भी स्ट्रांग रहेंगे। अगर आप ज़्यादा काम कर भी रहे हैं लैपटॉप पे तो आपके मसल्स इतनी जल्दी इफेक्ट नहीं होंगे। तो इसमें ये जो है अपने प्रिकॉशनरी मेजर्स देखने, प्रिकॉशनरी मेजर्स खास तौर पर आप लोगों ने रमज़ान के दौरान लेना है, क्योंकि एक तो वर्कलोड बहुत ज़्यादा हो जाता है, दूसरा ये कि हमारा ड्यूरेशन रमज़ान का बहुत ज़्यादा होता है, जिसमें हमने खाना पीना तो होता नहीं है। तो ये सारी चीज़ें करके हम अपने आप को फ्रेश रख सकते हैं, और ये जो मसाइल हैं, ये जो पेन्स हैं, इनको भगा सकते हैं। दूसरा मैंने पूछना था कि डॉक्टर नौरीन, लोगों में कितना इसका शऊर पैदा हो चुका है, क्योंकि थोड़ी सी भी हमारे दर्द शुरू होती है कंधे में, कमर में, नेक में, तो हम फौरन से दवाइयों की तरफ चले जाते हैं, दवाइयाँ खाना शुरू हो जाते हैं। तो लोगों में अभी शऊर पैदा हो रहा है कि फिजियोथेरेपी के थ्रू भी हम इन तमाम तर मसाइल का हल ढूंढ सकते हैं। जो पाकिस्तानी अवाम है खासतौर पर जब किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, या वो सबसे पहले ऑर्थोपेडिक को कंसल्ट करते हैं, ठीक है। उनमें इतनी अवेयरनेस ही नहीं है कि इसका जो ट्रीटमेंट है फिजियोथेरेपिस्ट के पास भी मौजूद है। इसमें कहीं ना कहीं हमारे डॉक्टर्स की भी गलती है, क्यों वो फिजियोथेरेपिस्ट के पास रिकमेंड ही नहीं करते। उनको ये होता है मेडिसिन लें आप ठीक हो जाएंगे, जबकि उनको पता होता है कि इनका ये इशू है, मेडिसिन से रिजॉल्व नहीं होगा, एक टेम्परेरी रिलीफ जरूर होता है।
अगर आप फिजियो के पास जाएं वो आपको एक पूरा प्लान देंगे, कुछ सेशंस होंगे और आपको होम प्लान देंगे, अगर वो फॉलो करें वो ठीक हो जाते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं, अवेयरनेस उन्हीं में है जो जिन पेशेंट को रिलीफ फील होता है फिजियो के पास आके, फिर वो आगे फर्दर अपनी फैमिली मेंबर्स को रिकमेंड करते हैं, फ्रेंड्स को, कोलीग्स को भेजते हैं कि आप फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाएं, जब तक वो खुद एक्सपीरियंस नहीं कर लेते। वरना जो हमारी आजकल पाकिस्तान के डॉक्टर्स है वो बहुत कम ही रिकमेंड करते हैं कि आप फिजियो के पास जाएं। अच्छा, हाँ जी। तो मेनली तो जो अवाम है उन्होंने तो एक जनरल फिजिशियन के पास जाना है, या उनको पता है, उनको ना न्यूट्रिशनिस्ट का पता है, ना उनको फिजियो का पता है, ना उनको कायरोप्रैक्टर का पता है, या अवेयरनेस हमने खुद ही देनी है। और ये इस प्लेटफॉर्म के थ्रू हम ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस फैलाने की कोशिश कर रहे होते हैं कि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो अवाम नास हमें देख रही है उनमें ये आगाही पाई जाए। तो मुझे बताइए, कमर दर्द की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, वो चाहे मर्द हो या फिर ख़वातीन हो, इसकी क्या वजह है? कमर दर्द क्यों इतना आम होता जा रहा है? जैसे कि आपको नेक पेन के हवाले से बताया था कि इसमें मल्टीपल फैक्टर्स हो सकते हैं। जो बैक पेन है, खास तौर पर जैसे हम 40 क्रॉस करते हैं तो आपकी बॉडी के अंदर वैसे चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं। ठीक है। जिसमें आपकी जो कमर, जो हमारी एक स्पाइन है, ठीक है, उसमें डिस्क्स होती हैं। उसमें जब पानी की कमी होती है तब भी आपका इशू आता है। पानी की कमी होती है, आपकी जो हाइट वो कम होना शुरू हो जाती है, और उसमें स्पेस के इशू आना शुरू हो जाते हैं, और उसके बाद आपकी नर्व कंप्रेशन की तरफ जाना शुरू हो जाता है। वहाँ से जो ब्लड वेसल्स गुजर रही हैं, जब कंप्रेशन आता है तो पेशेंट की जो पेन वो बैक और फर्दर आगे टांगों में रेडिएट होना शुरू हो जाती है। एक तो ये रीज़न है। दूसरी ये रीज़न है हमारा पोस्चर, ठीक है, हम सही से बैठते नहीं है। हमारा जो पोस्चर है, फर्ज करें कि हमने कोई चीज़ ही उठानी है, ठीक है, हम पेशेंट को बताते हैं कि आपने कोई भी चीज़ उठानी है, ज़मीन से किसी बच्चे को उठाना है, आप पाँव के बल नीचे बैठें, फिर आप उसको उठाएं। लेकिन लोग क्या करते हैं कि डायरेक्ट बेंड होते हैं, आपकी मसल्स पहले वीकनेस में होते हैं, और कमर पे सीधा जो है वो स्ट्रेस जाता है, उसके नतीजे में आपकी कोई ना कोई डिस्क स्लिप हो जाती है, आपकी नर्व कंप्रेशन में जा सकती है, और आपकी जो कोई भी इंजरी हो सकती है। अक्सर पेशेंट आते हैं, वो कहते हैं कि मैं नीचे से जूते पकड़ने लगा या मैं किसी बच्चे को उठाने लगा, मेरे से सीधा नहीं हुआ गया। तो उसमें यही होता है कि उसकी वो वीकनेस पहले से चल रही थी, लेकिन उसमें पट्ठों में इतनी स्ट्रेंथनिंग नहीं थी कि वो इतना जो वेट वो बेयर कर सके। उसमें कोई ना कोई फिर आपकी इंजरी हो जाती है। उसके बाद फिर पेशेंट जाते हैं ऑर्थोपेडिक के पास, उनको फिजियो, जिनको नहीं पता होता फिजियो का, डायरेक्ट ऑर्थो के पास जाते हैं, और वो पहले ही विजिट में कह देते हैं आपकी सर्जरी होगी। अच्छा, ठीक है, जबकि उनको पता है ये मसला फिजियो से हल हो सकता है, वो डायरेक्ट सर्जरी रिकमेंड करते हैं। उसके फिर बहुत कम लोग होते हैं जो सर्जरी की तरफ जाते हैं, क्योंकि आपकी स्पाइन एक सेंसिटिव पार्ट है बॉडी का। बहुत से लोगों के दिमाग में सवालात भी होते हैं, पता नहीं ठीक होगा या नहीं होगा, हम कोई हमारा पैरालिसिस ना हो जाए। फिर लोग रिकमेंड करते हैं जो एक दूसरे के रिलेटिव्स होते हैं, डॉक्टर्स की बजाय एक दूसरे के फ्रेंड्स और कोलीग्स रिकमेंड करते हैं आप इनके पास जाएं, इनके पास इलाज होता है, और पेशेंट हमारे पास 100% ठीक होके जाता है। तो इसका क्या इलाज है? फिर आप किस तरह से थेरेपी उसकी करते हैं, या किस तरह की एक्सरसाइज करवाई जाती है उनको? इसमें ये होता है कि आपके इशू पे डिपेंड करता है कि आपकी जो पेन है वो किस वजह से रही है। आपका कोई लोकल मस्कुलर स्पैज्म है, या पट्ठों की कोई टाइटनेस है, ठीक है, या आपकी कोई विटामिन डी या कैल्शियम की डेफिशिएंसी आ रही है। क्या मैं यहाँ पे डॉक्टर नौरीन ये भी पूछना चाहूंगी, क्या स्ट्रेस भी बहुत बड़ा एलिमेंट हो सकता है इसके अंदर? बहुत ज्यादा स्ट्रेस की वजह से आपके जो पट्टे हैं मुसलसल अकड़ाव में रहते हैं। अच्छा। जब आपके पट्टे अकड़ाव में चले जाते हैं तो वहाँ की जो सर्कुलेशन है वो पूरी नहीं होती, क्यों? मसल्स रिलैक्स होने चाहिए आपके। जब सर्कुलेशन नहीं होगी तो आपके जो पट्टे हैं वो फटीग में चले जाएंगे, ठीक है, आप कोई भी मूवमेंट करेंगे आपकी पेनफुल होगी, आहिस्ता आहिस्ता वहाँ पे फिर आपका एक क्रॉनिक प्रॉब्लम बन जाएगा। फिर वो आपकी डिस्क बल्ज भी कर सकता है, वो आपका नर्व कंप्रेशन भी कर सकता है, बैक पेन भी कर सकता है, और फिर फर्दर आगे इश्यूज आपके वो चलते जाएंगे। तो इसके कितने फिर सेशंस लेने पड़ते हैं? ये भी आपके इशू पे डिपेंड करता है कि आपका इशू किस नौयत का है। आपकी अक्यूट पेन है, मतलब कि अभी भी दर्द निकली या पुराना दर्द है, ठीक है, वो आपके इशू पे डिपेंड करता है। तो इसमें जो सेशंस अब लोगों के 10 से 15 भी हो सकते हैं, 3 से 4 भी हो सकते हैं। जो हमारे इसमें एक्सरसाइज प्लान भी होता है, आपके इशू पे डिपेंड करता है कि आपका मसला क्या, और मशीनों का भी इस्तेमाल होता है, और जहाँ कायरोप्रैक्टिस की भी ज़रूरत हो हम कायरोप्रैक्टिस भी करते हैं, ताकि आपकी जो स्पाइनल अलाइनमेंट है वो हम मैनुअली कर सकें और मशीन के साथ कर सकें, बजाय कि आप पेशेंट को सर्जरी वाले प्रोसीजर की तरफ लेके जाएं, तो हम उसको मैनुअली ही करते हैं। और क्या ये डॉक्टर नौरीन ये महंगा इलाज भी है क्या? नहीं, फिजियोथेरेपी बिल्कुल महंगा इलाज नहीं है। इसके जो जैसे आप किसी नॉर्मल डॉक्टर के पास जाते हैं, जो उनकी फी होती है, ठीक है, उसी में हम इसको कवर करते हैं। इसमें बिल्कुल भी एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं होते, बल्कि बाकी डॉक्टर्स की निस्बत हमारी जो फी है वो कम होती है। क्यों? अवेयरनेस आवाम में नहीं, अवेयरनेस हमने ही देनी है, ठीक है। अगर हम पहले ही इसको एक्सपेंसिव कर देंगे, आवाम तो पहले ही हमें विजिट कर रही, लोग बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो ये बिल्कुल भी महंगा इलाज नहीं है। जैसे बाकी डॉक्टर के पास जाते हैं, जो आपकी फी होती है एक सेशन की,
वही होती है। हाँ जी। दूसरा डॉक्टर नौरीन, जब फिजियोथेरेपी के थ्रू अगर एक मसले का हल निकल रहा है, उसकी हम लोग सेशंस ले रहे हैं, तो क्या उसके बाद वो मसला या वो जो दर्द है वो मुस्तकिल तौर पर खत्म हो जाएगी? बिल्कुल, आपका जो मसला है वो मुस्तकिल तौर पर खत्म हो जाएगा। हमने रूट कॉज देखना है कि इसकी जो वजह है वो किस वजह से आ रही है। ठीक है। हमने पहले पेशेंट के पूरे बॉडी टेस्ट करवाते हैं कि इसका मसला कहाँ पे आ रहा है। कहीं आपका यूरिक एसिड ज्यादा तो नहीं है, कहीं आपका कोई विटामिन डी की डेफिशिएंसी आ रही है, कैल्शियम की आ रही है। अगर कमी है तो हम मल्टीविटामिन रिकमेंड करते हैं। अगर यूरिक एसिड का मसला है तो उसमें फिर उसकी मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं। मतलब फिजियोथेरेपी के थ्रू हम कई मसाइल को जो है हल कर सकते हैं, उन पर काबू भी पाया जा सकता है। डॉक्टर नौरीन कासिम फिजियोथेरेपिस्ट हमारे साथ मौजूद थी। डॉक्टर नौरीन, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आप यहाँ पर आई हैं। और फिजियोथेरेपी के हवाले से हम बात कर रहे थे कि जनाब ये किन किन बीमारियों के लिए इलाज इसमें मौजूद है। तो आप लोगों से भी दरख्वास्त है कि अगर इस तरह की कोई आपको लगती है कि हमारी दर्दें नहीं जा रही हैं या पुरानी दर्दें वापस आ रही हैं, तो आप फिजियोथेरेपिस्ट से रुजू कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब ब्रेक से वापस आ चुके हैं। सेगमेंट है हमारा राह हक, जिसमें हम आलिम इस्लाम के जियद उलमा कराम तीनों दुनिया के हवाले से मुख्तलिफ मसाइल पर हमारी रहनुमाई फरमाते हैं। और दीन इस्लाम दुनिया का खूबसूरत तरीन मजहब है जो अपने मानने वालों को एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात मुहैया करता है। पैदा होने से लेकर मौत और मौत के बाद की ज़िंदगी से लेकर रोज़े महशर तक एक पहलू की तशरीह करता है। और दीन इस्लाम ना अकायद और ईमानियात का एक खूबसूरत सा गुलदस्ता है। अकायद और ईमानियात का जब जिक्र किया जाता है तो उनसे क्या मुराद होती है, ईमानियात और अकायद में क्या फ़र्क होता है, इस पर आज हमारी रहनुमाई फरमा रहे हैं मौलाना इब्तिसाम इलाही साहब। हमारे साथ मौजूद हैं, आलिम दीन है और मजहबी स्कॉलर हैं। मौलाना साहब बयान फरमाइएगा। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। मौज़ूद ख़वातीन व हज़रात, रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना हर एतबार से शरफ़ का, बरक़ात का, रहमतों का, मग़फ़िरतों का महीना है। इस महीने में जहाँ पर इबादात को बजा लाना, जहाँ पर आमाल सालेह को अंजाम देना हम सब के लिए इंतहाई ज़रूरी है, वहाँ पर अकायद और ईमानियात के हवाले से भी बहुत से अहम पहलुओं की दुरुस्तगी के लिए कोशिश करना, जिद्दोजहद करना, ये भी हम सब की ज़िम्मेदारी है। अल्लाह तबारक व तआला का कुरान हमारे लिए एक आइन की, कानून की हैसियत रखता है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कलाम को कुछ इस अंदाज में महफूज फरमा दिया कि रहती दुनिया तक इसमें तगय्युर के, तबद्दुल के, कमी बेशी के किसी भी किस्म के इम्कानात को बाकी नहीं रहने दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने जहाँ पर अपने पैगाम, अपने अहकामात की अहमियत को इस किताब हमीद में उजागर फरमा दिया, वहीं पर इस अमर का भी ऐलान फरमा दिया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तहकीक तुम सब लोगों के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बेहतरीन नमूना है। हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अथर पर अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद का नज़ूल फरमा कर ये आपको इस मनसब जलीला पर फाइज फरमा दिया, वअंज़लना इलैका ज़िक्र लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम, कि आपके ऊपर अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं हमने इसलिए ज़िक्र को नादिल किया ताकि आप लोगों को बयान फरमा दें जो उनकी तरफ उतारा गया है। कुरान मजीद अपने अंदर इल्म के, हिकमत के, दानाई के, मारफत के, ईमानियात के, अकायद के एक समंदर को अपने अंदर समोए हुए है। कुरान मजीद ने जहाँ पर अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू की वहदानियत का जिक्र किया, अहकाम इलाही की अहमियत और अफादियत का जिक्र किया, वहीं पर कुरान मजीद ने हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा और आपकी इताअत का भी जिक्र किया। इसलिए कि कुरान मजीद एक थेरेटिकल फ्रेमवर्क को मुतय्यन करता है, जबकि हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला की मंशा और उसके मतलूब के मुताबिक उस कुरान मजीद पर अमल पैरा होकर लोगों के सामने एक मिसाल को और उनके सामने एक नमूने को सेट फरमाने वाले हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी किताब हमीद में बहुत से ऐसे अहकामात का जिक्र किया कि जिन पर हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल पैरा होकर अल्लाह तबारक व तआला के मतलूब
اور اللہ تبارک و تعالی جس انداز میں قرآن مجید پر عمل پیرا ہونا ہوتا ہوا انسانیت کو دیکھنا چاہتے ہیں اس کو واضح فرما دیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اقامت صلاۃ کا ذکر کیا اور اس کو اپنے مقررہ وقت پر ادا کرنے کا ذکر کیا۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے خصوصیت کے ساتھ صلاۃ وسطیٰ کی حفاظت کا ذکر کیا۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے اس کو قبلہ رو ہو کر ادا کرنے کا ذکر کیا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس کے ساتھ ساتھ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو ہمارے سامنے رکھ دیا کہ نماز کو کس طرح ادا ہونا چاہیے، اس میں کتنی رکعتیں ہونی چاہیے، اس میں کتنے رکوع ہونے چاہیے، اس میں کتنے سجود ہونے چاہیے، اس میں تشہد ہونی چاہیے تو کس انداز میں ہونی چاہیے، اس میں قرات ہونی چاہیے تو کس انداز میں ہونی چاہیے۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اتنی اہمیت کا حامل ہے، اتنی اس میں عظمت ہے، اتنی اس کی افادیت ہے کہ جب عرفات کے میدان میں سورج ڈوب رہا ہوتا ہے تو عام ایام کے اندر ہم ڈوبتے ہوئے سورج کو دیکھ کر نماز مغرب کی ادائیگی کے لیے کمر بستہ ہو جاتے ہیں، لیکن میدان عرفات کے اندر ڈوبتے ہوئے سورج کو دیکھ کر عرفات سے کوچ کرنے کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں، اس لیے کہ عام ایام میں ڈوبتے ہوئے سورج کو دیکھ کر نماز مغرب کو ادا کرنا یہی حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار ہے، اور یوم عرفہ کے دن ڈوبتے ہوئے سورج کو دیکھ کر کوچ کر لینا یہی حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطہرہ ہے۔ نبی مہرباں حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مجید کے احکامات کی اس انداز میں توضیح کی کہ اس کے اندر کسی قسم کی تشنگی کو باقی نہیں رہنے دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام حمید میں ثمر کا اعلان فرما دیا، الحج اشہر معلومات، کہ حج کے مہینے معلوم ہیں، لیکن سچی بات یہ ہے وہ مہینے جو معلوم ہیں ان کا ذکر قرآن مجید کی کسی آیت میں نہیں آیا، بلکہ ان کا ذکر اگر فرمایا تو حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شوال، ذی قعد اور ذی الحج کے اندر احرام باندھنے والا آدمی اگر وہ عمرے کی نیت سے احرام باندھتا ہے، عمرے کو مکمل کرتا ہے، اس کے بعد وہ حج کا احرام باندھ کر حج تمتع کی سعادت سے بہرہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح شوال ہی کے مہینے میں حج کے لیے بھی جو ہے انسان قصد کرتے ہوئے اپنے گھر سے جو ہے باہر نکل سکتا ہے۔ چنانچہ حج کے مہینے معلوم ہیں، لیکن ان کے معلوم ہونے کی وضاحت اگر فرمائی تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، جب ہم صفا و مروہ کی سعی کے لیے جاتے ہیں یا بیت اللہ الحرام کے طواف کے لیے جاتے ہیں تو طواف کے 3 چکر ہونے چاہیے یا 5 چکر ہونے چاہیے یا 7 چکر ہونے چاہیے، اس کا تعین اگر فرمایا تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ اسی طرح صفا مروہ کی جو سعی ہے اس کے لیے 7 چکروں کا تعین اگر کیا تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس نے کیا ہے۔ نبی مہرباں حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہم سب کے لیے اسوہ کامل کی حیثیت رکھتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کتاب حمید کے اندر سابقہ انبیاء علیہ السلام کی بعثت کے عظیم مقصد کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے جب کسی نبی کو بھیجتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اس لیے بھیجتے ہیں تاکہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ نبی مہرباں حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کا مقصد عظیم بھی یہی تھا کہ آپ کے اسوہ کامل پر چلا جائے، آپ کی اطاعت کو اختیار کیا جائے، آپ کے فرامین مبارکہ اور مطہرہ پر عمل پیرا ہو کر اپنے لیے جنت کے راستوں کو آسان کر دیا جائے۔ چنانچہ قرآن مجید کے ہر حکم کی توضیح کے لیے آپ کو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات مبارکہ اور مطہرہ ہی کے ساتھ جو ہے رجوع کرنا پڑتا ہے۔ نکاح کے موقع پر 2 گواہوں کا موجود ہونا، نکاح کے موقع پر لڑکی کے لیے ولی کی رضامندی کا ہونا، جو کمواری لڑکی ہو اس کے لیے ولی کی اجازت کا ہونا، اور شوہر دیدہ عورت کے ساتھ ولی کا موجود ہونا، یہ ساری کی ساری وہ باتیں ہیں جن کا ذکر کتب احادیث کے اندر موجود ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس بصیرت کے ساتھ، جس ویژن کے ساتھ، جس وزڈم کے ساتھ، جس حکمت کے ساتھ، جس دانائی کے ساتھ نوازا تھا اس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب کلام حمید میں ثمر کا اعلان فرما دیا، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحیٰ، کہ آپ اپنی مرضی کے ساتھ کلام نہیں کرتے تھے بلکہ آپ جب بھی بولتے تھے مالک کائنات کی وحی کے تابع ہو کے بولتے تھے،
تو اس بات کو سمجھ لینا اور اس بات کو بھانپ لینا کچھ مشکل نہیں رہتا کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان رسالت مآب سے جو بھی ارشادات عالیہ جاری ہوتے تھے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحی اور ان کی منشا ہی کے مطابق آپ کی زبان مبارک کے اوپر جاری و ساری ہوا کرتے تھے۔ ایمان کا سب سے بڑا اظہار اس انداز میں ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید اور اس کی یکتائی کو ماننے کے بعد حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانی مبارک کو حرف آخر ماننا چاہیے، اور آپ کی بات کو سن لینے کے بعد سمینا و اطانا کے طرز عمل کے اوپر گامزن ہو جانا چاہیے۔ آپ کے فرمان کو ماننا اپنے لیے باعث سعادت سمجھنا چاہیے، اور اس کو یوں سمجھنا چاہیے کہ یہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے، میرے لیے بڑے شرف کی بات ہے، میرے لیے بڑی سعادت کی بات ہے، میرے لیے بڑی رفت کی بات ہے، کہ میرے لیے بڑی ہدایت کی بات ہے کہ میں نے کملی والے کی بات کو مانا ہے، میں نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات عالیہ کو مانا ہے، میں نے آپ کے فرمان مبارک کو مانا ہے۔ آپ کے فرمان مبارک کو مانتے ہوئے رد و قد کو یا آپ کے فرمان مبارک کے آ جانے کے بعد اسی قسم کی اپنے دل کے اندر حلش کو داخل ہونے دینا، یہ در حقیقت ایمان کے نقش کی علامت ہے۔ ایمان اس شخص کا کامل ہے جس کو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں بھی کمال حاصل ہو اور آپ کی اطاعت میں بھی کمال حاصل ہو۔ آپ کی اطاعت میں کمال حاصل ہوا، آپ کی محبت میں کمال حاصل ہوا تو صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین کو حاصل ہوا۔ آپ کی محبت اور اطاعت میں کمال حاصل کرنے والے سیدنا ابو بکر صدیق اکبر بن گئے۔ آپ کی محبت اور اطاعت میں کمال حاصل کرنے والے عمر حضرت فاروق اعظم بن گئے۔ آپ کی محبت اور اطاعت میں کمال حاصل کرنے والے حضرت عثمان ذی النورین بن گئے، اور آپ کی محبت اور اطاعت میں کمال حاصل کرنے والے علی المرتضیٰ حیدر کرار بن گئے، اور آپ کی محبت میں کمال حاصل کرنے والے رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ بن گئے۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس امر کا اعلان فرما دیا، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم، بہترین لوگ میرے زمانے کے لوگ ہیں، اور پھر وہ لوگ بہترین ہیں جنہوں نے ان سے ملاقات کی ہے، اور پھر وہ لوگ بہترین ہیں جنہوں نے ان سے ملاقات کی ہے۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ مبارک پہ عمل کرنا، آپ کے فرمان مبارک پہ عمل کرنا، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے بلکہ صراط مستقیم کا معیار ہے۔ ہر شخص جب نماز کو ادا کرتا ہے، سورہ فاتحہ کو ہر رکعت میں پڑھتا ہے اور اس میں الفاظ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، کہ مجھے صراط مستقیم کا اللہ تبارک و تعالیٰ راستہ بتلا دیجئے، رہنمائی فرما دیجئے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام حمید میں صراط مستقیم کے حوالے سے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی کو ایک معیار قرار دے دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس امر کا اعلان فرماتے ہیں، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، حکمت والے قرآن کی قسم ہے، محمد علیہ السلام آپ رسولوں میں سے ہیں اور آپ ہی کا راستہ سیدھا راستہ ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب ہی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امر کا بھی اعلان فرما دیا، وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مستقیم، آپ نے جب بھی دعوت دی ہے صراط مستقیم کی دعوت دی ہے۔ اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امر کا بھی اعلان فرما دیا، وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مستقیم، آپ نے جب بھی ہدایت دی ہے صراط مستقیم کی ہدایت دی ہے۔ خود حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد عالی ہے، کل امت یدخلون الجنہ الا من ابا، ہر شخص جنت میں چلا جائے گا مگر وہ شخص جنت میں نہیں جا سکتا جس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے ذہن میں خیال آیا، ان کے ذہن میں یہ خیال ابھرا، قیل ومن ابا، کہ جنت میں جانے سے بھی کوئی انکار کر سکتا ہے؟ وہ جنت جس میں لباس بھی حریر و دیبا کے ہوں، جس میں زیورات بھی سونے اور چاندی کے ہوں، جس میں برتن بھی خوبصورت دھاتوں کے ہوں، جس کے محلات بھی لال و یاقوت کے ہوں، جس میں ہر طرف امن ہی امن ہو، جس میں ہر طرف چین ہی چین ہو، جس میں بہار کے جھونکے ہوں، جس میں اللہ تعالیٰ کی رضوان ہو، اور سب سے بڑی بات یہ ہے مالک کائنات کا دیدار ہو، کیا اس جنت میں جانے سے بھی کوئی انکار کر سکتا ہے؟ تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امر کا اعلان فرما دیا، من اطانی فقط دخل الجنہ ومن عصانی فقط ابا، جس نے میری بات کو مانا ہے وہ جنتی ہے، اور جس نے میری نافرمانی کی گویا اس نے خود جنت میں جانے سے انکار کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام حمید میں اس امر کا اعلان فرما دیا، وما آتاکم الرسول فخذوہ، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتے ہیں اس کو پکڑ لیا کرو، اور جس سے آپ روکتے ہیں اس سے رک جایا کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امر کا بھی اعلان فرما دیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان والو تم کو اللہ اور اس کے رسول سے
آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امر کا بھی اعلان فرما دیا، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کی بات کو مانا کرو اور اپنے اعمال کو ضائع کرنے والے نہ بن جاؤ۔ گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امر کی نشاندہی کی ہے، جو اللہ اور اس کے رسول کے اسوے سے انحراف، اللہ کی بات اور حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے سے انحراف کرتا ہے، در حقیقت وہ خود اپنے اعمال کو باطل کر دیتا ہے، وہ خود اپنے اعمال کو ضائع کر دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حقیقی کامیابی کو اسی شخص کا مقدر قرار دیا جس نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو اختیار کیا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس امر کا اعلان فرماتے ہیں، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جس نے اللہ اور اس کے رسول کی بات کو مانا ہے، حقیقی کامیابی اگر حاصل ہوگی اسی کو حاصل ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کی گھڑیوں میں جن ناکام لوگوں کا ذکر کیا، ان میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جنہوں نے اپنے دوست کی دوستی کا بھرم رکھتے ہوئے یا دوست کی دوستی کے پیچھے لگتے ہوئے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے انحراف کیا۔ مالک کائنات اس امر کا اعلان فرماتے ہیں، یوم یعض الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، جب قیامت کا دن آئے گا ظالم اپنے ہاتھ کو کاٹے گا اور کہے گا اے کاش میں نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کو اختیار کیا ہوتا، یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، اور اے کاش میں نے فلاں کو اپنا یار نہ بنایا ہوتا۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امر کا بھی اعلان فرما دیا، جس دن ان کو اوندے منہ جہنم کی آگ میں گرا دیا جائے گا، ایسے عالم کے اندر وہ یہ بات کہیں گے، ربنا انا اطعنا سادتنا و کبرانا فاضلونا السبیلا، اے ہمارے پروردگار ہم نے اپنے بڑوں کی بات کو مانا تھا جنہوں نے ہمیں راہ ہدایت سے بھٹکا دیا۔ اور ایسے عالم میں ان کی ایک ہی تمنا ہوگی، یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول، اے کاش ہم نے اللہ کی بات کو مانا ہوتا، حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانا ہوتا۔ بہت سے لوگ اپنے آباء و اجداد کی بات کو حرف آخر سمجھ کے اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی مرتبہ منحرف ہو جاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امر کا بھی اعلان فرما دیا، وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِم مُقْتَدُونَ، کہ ہم نے جب بھی کسی قریہ کے اندر کسی ڈرانے والے کو بھیجا تو اس قریہ کے جو بڑے اور بااثر لوگ تھے انہوں نے یہ بات کہی، اِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِم مُقْتَدُونَ۔ مذہبی اسکالر ابتسام الہی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ابتسام الہی صاحب بہت شکریہ آپ کا، یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، ملتے ہیں اس بریک کے بعد۔ جاگو لاہور کی رمضان نشریات میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جناب۔ ماہ رمضان اپنی تمام تر رحمتوں اور برکتوں کے ساتھ جاری و ساری ہے، اور ماہ رمضان ایک ایسا مہینہ ہے جس میں انسان اپنی ذاتی اصلاح بہتر طریقے سے کر سکتا ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رجب کے مہینے سے ہی صرف رمضان المبارک کا انتظار فرمایا کرتے تھے، بلکہ بارگاہ خداوندی میں دستے دعا ہوتے تھے کہ اے اللہ ہمیں رمضان المبارک تک پہنچا دیجئے، یعنی ہمیں صحت و عافیت کے ساتھ اتنی زندگی عطا فرمائے کہ ہم رمضان المبارک کی رحمتوں اور برکتوں سے بہرور ہو سکے۔ اسی لیے اللہ کے نیک بندوں کو رمضان المبارک کا سال بھر انتظار رہتا ہے، اور رجب کا چاند نظر آتے ہی اس انتظار میں شدت آ جاتی ہے کہ کسی طرح ماہ رمضان ہمیں میسر آ جائے، اور رمضان المبارک کے بابرکت ایام کو صحیح طرح سے گزارنے اور ان سے پورا فائدہ اٹھانے کے لیے، اور اس سلسلے میں قرآن و حدیث میں متعدد ہدایات بھی فراہم کی گئی ہیں، اور اگر ہم ماہ رمضان میں اپنی روٹین کو کچھ ترتیب دے لیں تو اس ماہ مبارکہ کی جو برکات ہیں اس سے کئی گنا اضافہ فائدہ ہم اٹھا سکتے ہیں۔ تو ماہ رمضان کیسے گزارا جائے، اپنی ڈیلی روٹین اور عبادات میں توازن ہمیں کس طرح برقرار رکھنا چاہیے، اس پر آج ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے پروفیسر ڈاکٹر مطیع اللہ باجوہ صاحب ہیں، مذہبی اسکالر ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں جاگو لاہور میں۔ ڈاکٹر صاحب یہ ویسی برکتوں اور رحمتوں والا مہینہ ہے، تو مجھے بتائیے اس کو افضل بھی کہا جاتا ہے، ایک نیکی کے بدلے کئی گنا اضافہ ملتا ہے، تو کس طرح ہمیں رمضان المبارک گزارنا چاہیے، اپنی ڈیلی روٹین کس طرح ہمیں کرنی چاہیے تاکہ اس ماہ مقدس کا جو مقصد ہے وہ ہم پورا کر سکیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت اچھی بات آپ نے کہی کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے میں جس طرح کی رحمتیں اور جس طرح کی عنایات کی بارش ہوتی ہے
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اور تمام نیک لوگ اس کا انتظار کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو آتا ہے کہ آپ عام دنوں میں بھی بڑے جواد تھے، سخی تھے، لیکن خاص طور پر جب رمضان آتا تو آپ جب جبریل سے ملتے تو آپ زیادہ، اس سے بھی زیادہ آپ سخی اور سخاوت کرتے، اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ ہر رات جبریل سے ملا کرتے تھے۔ اچھا، اور اس کا مطلب ہے کہ آپ بہت زیادہ سخاوت کیا کرتے تھے، گویا آپ انتظار کرتے تھے کہ رمضان آئے تو اس میں اور زیادہ سخاوت کی جائے، آپ انتظار کیا کرتے تھے رمضان آئے تو اور زیادہ عبادات کی جائیں۔ اسی طرح سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ہم نے رمضان کے علاوہ آپ کو کبھی کسی مہینے میں کثرت سے روزے رکھتے نہیں دیکھا۔ کثرت سے مراد کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام روٹین میں ہر ہفتے میں پیر اور جمعرات کا روزہ رکھا کرتے تھے۔ پھر جو ایام بیز ہیں یعنی چاند کی جو تاریخیں ہیں 13، 14، 15، یہ 3 روزے، وہ ایک مہینے میں 11 روزے تو آپ کا معمول مبارک ہے ہی تھا پہلے۔ پھر جب شعبان آتا تو کہتی ہیں شعبان سے زیادہ آپ نے روزے نہیں رکھے کسی اور مہینے میں رمضان کے علاوہ۔ تو شعبان میں آپ آلموسٹ سارا مہینہ ہی روزہ رکھتے، کبھی 2 دن رکھ کے روزہ تو تیسرا دن چھوڑ دیتے، کبھی 1 دن چھوڑ دیتے۔ تو گویا کثرت سے آپ اس کا انتظار بھی کرتے، اس کی تیاری بھی کرتے، جیسے آپ نے کہا نا رجب میں ہی انتظار کرنا شروع کر دیتے، تو رجب کے بعد شعبان آتا تو شعبان میں آپ کثرت سے روزہ رکھا کرتے۔ اسی طرح دیگر عبادات میں ہمیں ترغیب دی ہے، جیسے اس حدیث سے ملتا ہے کہ جب رمضان شروع ہو جاتا ہے تو اللہ کے فرشتے زمین پہ پھیل جاتے ہیں اور وہ یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں یا باغی الخیر اقبل، اے خیر کے چاہنے والے آگے بڑھ، یعنی ساری رکاوٹیں ہم نے دور کر دی ہیں، بڑے بڑے جو شیاطین ہیں ان کو بند کر دیا گیا ہے، بڑے بڑے جنوں کو، سرکشوں کو بند کر دیا گیا ہے، جنت کے دروازے کھول دیے گئے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں، آسمان کے دروازے کھل گئے ہیں۔ گویا آسمان کے جب دروازے کھلتے ہیں تو اللہ کی رحمتیں بے پناہ زمین پر پھیل جاتی ہیں۔ اس وقت اسے کہا جاتا ہے کہ آگے بڑھو، جتنے تم نیکی کا کام کر سکتے ہو کرو، اور ساتھ ہی یہ صدا لگائی جاتی ہے یا باغی شر اکثر، اے شر کی طرف بڑھنے والے اب رک جا۔ گویا یہ موقع ہے کہ وہ، اور ویسے بھی ظاہر ہے 4 نہ 4 وہ اگر روزہ رکھتا ہے یا روزہ نہ بھی رکھ رہا ہو تو پھر بھی اس کو یہ موقع ملتا ہے کہ باقی لوگ روزے سے ہوتے ہیں اور اس وجہ سے ماحول کنٹرولڈ ہو جاتا ہے، وہ جو گالم گلوچ ایک ماحول ہوتا ہے وہ رک جاتا ہے، اور کسی نہ کسی طور پر انسان کو یہ احساس بھی ہوتا ہے کہ اب میں روزے سے ہوں، کم تولنے والا، کم ماپنے والا، زیادتی کرنے والا، کہیں زبان سے سختی کرنے والا، کچھ نہ کچھ اس کے اندر یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ اب رمضان ہے، مجھے رکنا چاہیے۔ اس وجہ سے اوور آل نیکی کا ایک ماحول بن جاتا ہے۔ پھر ان میں بھی خاص طور پر وہ دن، جیسے جمعہ ہے، آج ہم جمعے میں داخل ہیں، جمعہ جو ہے وہ جا رہا ہے، تو اس میں آپ کیا کرتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی بڑا زبردست، حضرت اوس رضی اللہ بن اوس الثقفی، ان سے یہ روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جب جمعے کا دن آتا ہے تو وہ شخص جو جمعے کی تیاری کرتا ہے، غسل کرتا ہے، اپنے آپ کو تیار کرتا ہے، اچھے صاف ستھرے یا نئے کپڑے پہنتا ہے اور پیدل چل کر جمعہ کے لیے مسجد جاتا ہے۔ پیدل سے مراد یہ ہے کہ قریب ہو جہاں وہ پیدل جا سکتا ہو۔ ایک آدمی سے مسجد 15 کلومیٹر دور ہے تو وہ پیدل تو نہیں جائے گا، وہ سواری پہ سوار ہو کے جائے گا، اور اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ سواری والے کو بھی اجر ملے گا۔ کتنا اجر ملے گا؟ وہ کہتے ہیں قریب ہو کے جمعہ سنتا ہے، مسجد میں امام کے قریب بیٹھتا ہے، غور سے خطبہ سنتا ہے، اور خطبہ سن کے وہاں کوئی ایسی بات نہیں کرتا، کوئی تنکا تک بھی نہیں توڑتا، بڑے احترام سے بیٹھتا ہے۔ تو یہ آدمی جب جمعہ ادا کرتا ہے تو اس کو ایک ایک قدم پر ایک سال کے روزوں کا اور حج کا بدلہ دیا جاتا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ عام جمعے کی بات ہے، اور اگر وہ جمعہ رمضان میں ہو، اور رمضان کے تو اپنے ہی معاملے ہیں، کیونکہ رمضان کے تو تمام روزے میں کیے جانے والے تمام معاملات کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ میرے لیے ہے، اس کا اجر اور ثواب فرشتے نہیں لکھیں گے بلکہ میں خود اس کا بدلہ دوں گا، اور دوسری روایت کے مطابق او اجزا بھی، میں خود اس کا بدلہ ہوں، اللہ ہی خود اس کا بدلہ ہے۔ یہ رمضان کی فضیلت ہے۔ جزاک اللہ، سبحان اللہ۔ تو ہم پھر اللہ کی رحمتوں کے کس طرح زیادہ سے زیادہ حقدار ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے اس میں ایک بات کہوں گا ہمارے ناظرین اس بات کا، کیونکہ عام طور پہ یہ ہوتا ہے ابتدائی 2-4 دن ہوتے ہیں رمضان کے شروع کے، اس میں ایک جذبہ بڑا ہوتا ہے، بوسٹ اپ ہوتا ہے بندہ، اس کے بعد جیسے جیسے رمضان گزرتا جاتا ہے وہ جذبہ مان پڑتا جاتا ہے۔ بالکل آپ دیکھیں گے کہ مساجد میں ابتدائی دنوں میں بہت رش ہوتا ہے، اور پھر ایک دم آتا ہے کہ اگلے 15-20 دن جو ہیں وہ بالکل سرد ہو جاتا ہے، وہی ماحول ہوتا ہے، لوگوں کو بازار میں جانے کی فکر ہوتی ہے، کپڑے خریدنے کی فکر ہوتی ہے، دیگر شاپنگ کی فکر ہوتی ہے۔ اصل میں رمضان ایک بہت بڑا سنہری موقع ہے۔ اگر آپ اس میں دیکھیں عام دنوں میں تلاوت کرنا اور رمضان میں تلاوت کرنا، یہ زمین آسمان کا فرق ہے نیکیوں کے اعتبار سے، اور پھر جو جذبہ اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرتا ہے، جو موقع عطا کرتا ہے،
وہ بڑا مختلف ہوتا ہے. ٹھیک. جیسے میں نے حدیث سنائی کہ اللہ نے یہ خود ہی حدیث قدسی ہے کہ روزے میں کیے جانے والے سارے معاملات، روزہ اٹسیلف میرے لیے ہے، تو گویا جو روزہ اللہ کے لیے تو اس میں کیے جانے والے اعمال بھی اللہ کے لیے. گویا عام دنوں میں عام دنوں میں حدیث میں آتا ہے کہ ایک آدمی جب قرآن پڑھتا ہے تو قرآن مجید کے ایک حرف کے بدلے اسے 10 نیکیاں ملتی ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی وضاحت کر دی کہ آپ نے خود حروف کی وضاحت کی کہ حروف سے مراد کیا ہے. آپ نے فرمایا الف لام میم یہ ایک حرف نہیں ہے، بل الف حرف لام حرف میم حرف. گویا الف لام میم پڑھنے والا آدمی 30 نیکیاں عام دنوں میں حاصل کرتا ہے، عام دنوں میں. ٹھیک ہے. اچھا جب 30 نیکیاں آتی ہیں تو 30 گناہ خود بخود ہی مٹا دیے جاتے ہیں، اور جب گناہ مٹتے ہیں تو 30 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں. یہ عمومی اصول ہے عام دنوں میں. لیکن جب رمضان ہے اور رمضان میں عبادت کر رہا ہے اور روزے کی حالت میں تلاوت کر رہا ہے تو اس کا تو سارا اجر ہی اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے، پھر اس کا اجر اللہ ہی اپنی شان کے مطابق دے گا. ایک ہی ہے. اسی طرح سے جیسے سیدہ ام سلمہ کی ایک روایت ہے، عام دنوں کی بات کر رہا ہوں کہ عام دنوں میں اگر کوئی شخص 12 رکعات اضافی پڑھتا ہے تو حضرت ام سلمہ فرماتی ہے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ آپ فرما رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل تیار کرتا ہے. یہ 12 رکعات کون سی ہیں؟ صبح کی جو سنتیں ہیں دو، یہ دو وہ ہیں، 4 ظہر سے پہلے اور 2 ظہر کے بعد. ٹھیک ہے. اور اسی طرح مغرب کے جو 3 فرض ہیں اس کے بعد 2، اور عشاء کے فرضوں کے 4 فرضوں کے بعد 2. یہ کل 12 رکعات ہیں اور بڑی آسان ہیں، بڑی مطلب آدمی کو پڑھنے میں کوئی مشکل نہیں، روٹین میں پڑھتا ہے. تھوڑا بس اس کی فضیلت جان لے کہ 12 رکعت عام دن میں پڑھے ٹھیک ہے تو یہ جنت کا محل اس کو ملتا ہے. تو رمضان میں تو آدمی خواہش کرتا ہے زیادہ سجدے کرنے کی، زیادہ کوشش کرتا ہے، زیادہ محنت کرتا ہے، زیادہ عبادت کرتا ہے. اور خاص طور پر وہ لوگ جنہوں نے پورا سال نمازوں میں کوتاہی کی، جنہوں نے نمازیں صحیح طرح سے ادا نہیں کی، جو جماعت کے ساتھ نہیں پڑھنے جاتے ہیں، جو کبھی کبھی نماز پڑھتے ہیں، اب ان کے لیے موقع ہے کہ وہ اس ریفریشر کورس سے فائدہ اٹھائیں. دیکھیں ہم ایک دفعہ زندگی میں، مجھے خود اپنے لیے یاد ہے کہ میں نے زندگی میں ایک دفعہ کوئی کمپیوٹر کورس کیا تھوڑا بہت جاننے کے لیے، ایک دفعہ سیکھا، اور وہ اس وقت سے لے کے اس کے بعد ایم فل پی ایچ ڈی کرتے کرتے کبھی ضرورت نہیں پیش آئی کہ دوبارہ بھی سیکھا جائے. رمضان ہر سال آتا ہے، یہ آپ کی ٹریننگ کرواتا ہے. 30 روز آپ کی ٹریننگ کراتا ہے، نمازوں کی، روزہ رکھنے کی، عبادات کی، صدقے کی، خیرات کی. تو آپ اگر ہر سال کم سے کم اس کی ٹریننگ سے فائدہ اٹھائیں تو پھر آپ اتنے کاہل اور اتنے سست مسلمان نہیں ہو سکتے جیسے عام طور پہ ہوتے ہیں. اسی طرح پھر اس میں صدقہ ہے کہ عام دنوں میں صدقہ کرنا وہی اس کی بڑی کیفیت ہے کہ ایک آدمی صدقہ کرتا ہے، ایک آدمی صدقہ کرتا ہے اور اس صدقے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے دور کر دیتا ہے. یا ایک آدمی جو ہے وہ خفیہ صدقہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس صدقے کو پالتا ہے اپنے ہاتھ میں رکھ کے خاص طور پہ. اور ان دنوں میں تو فرمایا کہ عام دنوں میں کی بات ہے یہ بھی کہ اگر کوئی آدمی بلند آواز سے قرآن ہی پڑھتا ہے نا تو یہ بھی صدقہ ہے. اچھا. تو رمضان میں تو ظاہر ہے کہ اس کا قرآن کے ساتھ زیادہ رشتہ جڑنا چاہیے، زیادہ تعلق جڑنا چاہیے، کیونکہ رمضان تو تعلق ہی قرآن سے رکھتا ہے. اور اس کی راتیں، اس کے دن آدمی جھاگ رہا ہوتا ہے، اس کی روٹین پہلے سے بہتر ہو جاتی ہے. پھر اپنے گھر والے، پھر اس میں ایک اور اہم بات ہے کہ جو رسول اللہ نے ارشاد فرمایا نا 3 باتیں آپ جس پہ آپ نے آمین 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 کہا، اس میں ایک بات تو یہ ہے کہ اس کو رمضان ملا، اس نے اپنے لیے جنت کو حاصل نہ کیا تو اس پر اللہ اس کی فرشتوں کی لعنت ہے، تو میری بھی لعنت ہے. پھر والدین ہیں، والدین مغفرت کا دروازہ ہیں. رمضان میں آپ کو موقع ملتا ہے کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھتے ہیں. ٹھیک ہے. والد زندہ ہے، والدہ زندہ ہے، دونوں زندہ ہیں، آپ ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں. آپ ان کے ساتھ بیٹھیں تو ایسے ان کے ساتھ بیہیو کریں، ایسے ان کے ساتھ ٹریٹ کریں جیسے وہ آپ کے بچے ہیں. جب آپ اس طرح سے کریں گے تو یہ رمضان میں ہی کہا کہ وہ جو ماں باپ کو پا کر بھی جنت حاصل نہیں کرتا اس پر اللہ کی لعنت ہے، فرشتوں کی اور میری بھی لعنت ہو. اس کا مطلب ہے کہ یہ رمضان آپ کو موقع دیتا ہے کہ آپ والدین کی خدمت کریں اور پہلے سے زیادہ خدمت کریں، ان کے ساتھ بیٹھیں. وقت ملتا ہے، قدرتی موقع ملتا ہے کہ آپ صبح بھی کھانا اکٹھے کھا رہے ہوتے ہیں، شام کو بھی اکٹھے کھانا کھا رہے ہوتے ہیں. اور یہ خصوصی طور پر والدین کی بات کی جا رہی ہے. عام روٹین میں ہم بالکل اب ہماری فیملی جو لائف اب اس طرح کی ہو چکی ہے کہ ہر آدمی اپنی اپنی مصروفیت میں ہے، صبح ملاقات نہیں ہو رہی، شام کو ملاقات نہیں ہو رہی. تو رمضان موقع فراہم کرتا ہے پھر آپ کو اپنے خاندان کے ساتھ بیٹھنے کا. تو خاندان میں جب آپ اپنے والدین کے ساتھ بیٹھے ہوں تو ان کا احترام، ان کے ساتھ محبت، ان کے ساتھ شفقت، ان کی پسند کی چیزیں، ان کو کھانا پیش کرنا، ان کے ساتھ اتنی ملاطفت سے پیش آنا کہ ان کی دعائیں لیں اور آپ جنت حاصل کریں. اسی طرح تیسری جو بات اس میں فرمائی کہ وہ آدمی جس کے سامنے میرا نام آئے اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے تو اس پر اللہ کی لعنت ہے. رسول اللہ کے فرمایا کہ تمام فرشتوں کی لعنت ہے، اور آپ نے فرمایا آمین، گویا میری طرف سے بھی لعنت ہو.
तो मौका है कि हम रमज़ान में उठते बैठते अपनी ज़ुबान को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दरूद पढ़ते हुए अपना वक्त सर्व करें। इसका इतना अजर है। आप इस एक मैं सुना दूं हदीस। जी जी जरूर। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि ये भी रूटीन है, रूटीन की बात कर रहा हूँ, तो रमजान में इस अमल की क्या कैफियत होगी? आप फरमाते हैं मन सल्ला अलैया वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा, जो आदमी मुझ पर एक मरतबा दरूद पढ़ता है, मैं अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल करता है। अब अल्लाह की रहमत की वुसअत का अंदाजा इस बात से लगाएं कि अल्लाह ताला ने अपनी रहमत के 100 हिस्से किए और उसका एक हिस्सा जमीन पे उतारा। उस एक हिस्से की बदौलत तमाम इंसानों से, रिश्तेदार रिश्तेदारों से, जानवर जानवरों से, इंसान जानवरों से, जानवर इंसान से, जितनी भी कायनात में मोहब्बत है उस एक रहमत की वजह से है। और वो रहमत अल्लाह ताला आखिरत के दिन वापस ले लेगा और फिर कोई किसी से मोहब्बत नहीं करेगा और कोई किसी का ख्याल नहीं करेगा, किसी के अंदर रहम का जज्बा नहीं रहेगा। अल्लाह की एक रहमत इतनी वसी है, तो जो आदमी एक मरतबा दरूद पढ़ता है अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल करता है। 10 रहमतें, उसकी वुसअत क्या होगी? और सहाबी पूछते हैं या रसूलल्लाह अगर कोई 10 मरतबा पढ़े तो? आपने फरमाया अल्लाह उस पर 100 रहमतें करता है। कहने लगा अल्लाह के रसूल अगर कोई 100 मरतबा पढ़े तो? आपने फरमाया अल्लाह उस पर 1000 रहमतें करेगा। फिर उसने कहा अगर 1000 मरतबा पढ़े तो आपने इसकी बात ही खत्म कर दिया। आपने फरमाया वल्लाहु अकबर वाती, अब अल्लाह बहुत बड़ा है और बहुत पाक है, गोया वो जितनी मरतबा तुम पढ़ोगे उसको 10 गुना करके तुम्हें लौटाएगा। अगर फिर ये 10 मरतबा दरूद पढ़ता है सुबह और शाम, फजर के बाद और मगरिब के बाद, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इस आदमी को हक मिलेगा मेरी शफात का कि मैं इसकी सिफारिश करूं। सुभान अल्लाह, क्या बात है। ये रूटीन के मामलात हैं और इसमें अगर रमजान में करते हैं उसकी तो क्या बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन डॉक्टर साहब हम देखते हैं कि रूटीन में अगर इस तरह चल रहा होता है तो बहुत से कारोबारी हजरात भी होते हैं, उन्होंने कारोबार भी करना होता है, तो उसमें कहते हैं कि हम शायद ज्यादा इबादत नहीं कर सकते, सिर्फ नमाज ही पढ़ सकते हैं। तो उनके लिए क्या आप कहेंगे वो किस तरह अपनी रूटीन से वक्त निकाल कर एक महीने जो मुकद्दस महीना है इससे भी फायदा हासिल करें ज्यादा से ज्यादा और इबादत से भी फायदा हासिल कर सके? आपने बड़ी शानदार बात की है और मेरा दिल चाहता है मैं ताजरों को वो हदीस सुनाऊं कि जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अत्ताजिर सदूक अल अमीन मान नबीयीन, सच्चा ताजर अमानतदार ताजर और कुछ ना करे। रूटीन में जो मामूलात जो इबादत वो करता है, फर्ज नमाज पढ़ता है, अपनी जरूरी बातें मामलात करता है, इजाफी जो उसको करना है ना, देखें हम बड़े मुख्तलिफ लोग हैं, हमारे यहाँ जब रमजान आता है तो हम उसको लूट मार का जरिया बना लेते हैं। हम समझते हैं कि शायद ये सीजन है कमाने का। हाँ सीजन था कमाने का, ये शफकत का सीजन था। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम फरमाते हैं कि ये रमजान जो है ये शाहरुल मवासात है, गमगुसारी का महीना है, ये शाहरुल सब्र है, सब्र का महीना। अगर आप इस दौरान लोगों से मुख्तलिफ हो जाए और आपकी शफकत लोगों तक फैल जाए, वो ताजिर, उसके लिए अल्लाह के रसूल ने दुआ फरमाई जो क्या करता है, राहिम अल्लाह, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं राहिम अल्लाहु रजुलन समहन इजाबा, उस आदमी पर अल्लाह रहम करे जो खरीदते वक्त नरमी करता है, वह समहन इज़श्तरा, फरोख्त करते वक्त वो नरमी करता है, वह समहन इज़क्तज़ा, और जब वो लोगों से तकाजा करता है, उधार दिया होता है, तकाजा करता है तो तकाजा करने में भी नरमी करता है। ये ताजिर जो खरीदते वक्त लोगों को राय देता है, कि उनसे बेहतर रेट पे खरीद लेता है। ये ताजिर जो फरोख्त करते वक्त नरमी से फरोख्त करता है, लोगों को सहूलत देता है, बहुत मुनाफा की बजाय थोड़े मुनाफे पे गुजारा करता है। ये ताजिर जो उधार लेने वाले कमजोर मजबूर बेबस लोगों को उधार में वापसी में सहूलत और रियायत देता है, इसके लिए रसूलुल्लाह ने रहमत की दुआ की है। ये ताजिर अगर सच्चा है, अमानतदार है, मापता भी ठीक है, तोलता भी ठीक है, तो इसके लिए ये बशारत दी है कि ये अंबिया का साथी होगा। और अगर ये ऐसा नहीं करता, चोरी है, चोर बाजारी है, 2 नंबरी है, लोगों का माल लूटता है, बहाने कस्में, झूठी कस्में उठाता है, तो इसके लिए फरमाया अत्ताजिर अत्तुज्जार हुमुल फुज्जार, ये जो ताजिर है ना ये तो हैं ही जहन्नम वाले, फाजिर हैं ये इनका ठिकाना ही जहन्नम। क्यों? आपको मौका दिया अल्लाह ने, भाई माल तो आपको अल्लाह ने दिया है, उस पर आप अच्छा मुनाफा कमा कर भी लोगों को रियायत दे सकते थे। और एक हदीस में मिलता है कि एक ताजिर जो है वो अल्लाह ताला के सामने पेश होगा और अल्लाह ताला उससे पूछेंगे कोई नेकी भी की है तुमने? वो कहेगा मुझे तो कोई नेकी याद नहीं है। तो फिर जब 2-3 मरतबा उससे इस्तिफसार किया जाएगा, वो कहेगा कि हाँ एक नेकी मुझे याद है कि मैंने एक मुलाजिम रखा था जो जिसको कर्ज दिया होता था या जिसको उधार दिया होता था, उससे वो पेमेंट जो है वो इकट्ठी कलेक्शन करता था। उसको हुक्म दे रखा था कि अगर कोई दे दे तो ले आना, और अगर कोई ताखीर यानी वक्त मांगे
تو وقت دے دینا, اور اگر کسی کے پاس نہ ہو تو اس کو معاف کر دینا. ٹھیک ہے, یہ میں کرتا تھا, اس کے سوا مجھے کوئی نیکی اپنی یاد نہیں ہے. یہ صحیح حدیث ہے, اور یہ تمثیلی واقعہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, تاکہ یہ آنے والے وقت میں ہونا ہے. تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ اس سے کہیں گے میرے بندوں کے ساتھ تو شفقت اور رحمت کرے, تو مجھ سے یہ توقع کیسے کر سکتا ہے کہ میں تجھ پر رحمت نہ کروں, تجھ پر شفقت نہ کروں. تو یہ تاجروں کا کام ہے. تاجر جو ہے وہ معاشرے کا بڑا اہم حصہ ہے. یہ اگر نرمی پھیلائیں گے تو نرمی پھیلے گی. یہ طاقتور طبقہ جو اوپر والا طبقہ ہوتا ہے, وہ جو رویہ اختیار کرتا ہے, نیچے والے طبقات بھی اسی طرح وہی رویہ اختیار کرتے ہیں. تو اس لیے مجھے یاد آیا کہ آپ تاجروں سے یہ بات اللہ کرے تاجر سنیں, اور ان کے دل میں یہ نرمی اور شفقت پیدا ہو کہ وہ جو عام دنوں میں پھل کا ریٹ جو ہے وہ کچھ اور ہوتا ہے, اور جیسے ہی رمضان ہوتا ہے تو ایک بڑھ جاتے ہیں. بالکل عام دنوں میں اجناس کا ریٹ اور ہوتا ہے, اور اس میں آ کے اور ہو جاتا ہے. تو اگر وہ نرمی کرنا چاہیں تو یقین جانیے کہ اللہ تعالیٰ ان سے کہیں زیادہ نرمی سے ان کو چیزیں واپس لوٹائیں. بالکل, بے شک, بالکل ایسے ہی ہے. دوسرا ڈاکٹر صاحب, جیسے ابھی آپ نے بات کی کہ یہ صبر کا مہینہ ہے, صبر کرنا ہمیں سکھاتا ہے, لیکن بہت سے لوگ ہیں کہ وہ اس مہینے میں بھی صبر نہیں اس طرح کر پا رہے ہوتے ہیں. ویسے تو عام روٹین میں وہ نہیں کرتے ہیں, اس مہینے میں بھی مطلب روزے کی حالت میں بھی جب اگر دیکھا جائے تو سڑک پہ جا رہے ہوتے ہیں, لڑائی جھگڑا بھی ہو جاتا ہے, تلخ کلامی بھی ہو جاتی ہے. تو اس سچویشن پہ پھر ہم کس طرح اپنے آپ کو صبر میں جو ہے وہ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, اگر تو کوئی شخص روزہ رکھ کر بھی روزے کے اس تقاضے کو نہیں محسوس کرتا, اور روزے کو عربی میں صوم کہتے ہیں, صوم کا معنی ہی رکنا ہے. آپ دیکھیں کہ آپ اپنے آپ کو جائز ضرورت سے روک لیتے ہیں. جی, اب اس وقت ہم جو 4-5 کا وقت ہے, 4 بجے کے بعد آپ کا حلق سوکھا ہوتا ہے, آپ کو ایک قطرہ پانی جو ہے وہ بڑا محبوب لگ رہا ہوتا ہے, تو آپ رکے ہیں. کیوں کہ آپ پر تقاضا ہے, اللہ تعالیٰ نے آپ سے یہی چاہا ہے کہ آپ تنہائی میں, انتہائی معمولی درجے کے ایمان رکھنے والا بندہ بھی تنہائی میں بھی ایک لقمہ نہیں نکلتا اور ایک قطرہ اپنے حلق میں نہیں انڈیلتا. اس کا مطلب ہے کہ اس نے کچھ روزے کو سمجھا ہے. تو اگر کھانے پینے سے وہ رکا ہے تو جن کاموں سے اللہ نے ویسے روکا ہے, مثلا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار ایک حدیث اتنی کثرت سے آپ نے یہ بات فرمائی, لا تغضب لا تغضب لا تغضب لا تغضب, فردد مرارا, آپ نے اتنی مرتبہ کہا غصہ نہیں کرنا, غصہ نہیں کرنا, غصہ نہیں کرنا. اور دیکھیں, اگر آپ غصہ کریں گے, عام طور پہ تو آپ کو یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی آپ سے لڑتا ہے, کوئی آپ کو بری بات کہتا ہے, تو آپ جواباً کہیں کہ میں روزے سے ہوں. بالکل, بجائے اس کے کہ آپ روزہ رکھ کے گالی دے رہے ہوں. ہم دیکھتے ہیں سڑکوں پہ, اور وہ ساتھ کہہ رہا ہوتا ہے کہ مجھے کچھ کہنا نہ, میں نے روزہ رکھا ہوا ہے, یعنی مجھے اکسانا نہ کہ میں تمہیں. حالانکہ روزہ تو آپ کو صبر سکھاتا ہے, وہ آپ کو جائز ضرورت سے روک دیتا ہے, تو ناجائز معاملات سے تو بلاولا آپ کو رکنا چاہیے. اس لیے اس کا تقاضا یہی ہے, احترام کا بھی حق یہی بنتا ہے کہ آپ روزہ رکھیں. تو روزے کا تقاضا آپ دیکھیں حدیث میں کیا آتا ہے. میں بس ختم کرنے لگوں, مجھے اندازہ ہے کہ وقت ختم ہو گیا. حدیث یہ کہتی ہے, من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ فی ان یدع طعامہ وشرابہ. جو آدمی بری بات نہیں چھوڑتا, جھوٹی بات نہیں چھوڑتا, یعنی برائی نہیں چھوڑتا, سختی نہیں چھوڑتا, اللہ کی نافرمانی نہیں چھوڑتا, اللہ تعالیٰ کو قطعاً حاجت نہیں ہے کہ وہ کھانا پینا چھوڑ دے. بھوکا پیاسا رہے, اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتے ہیں. پروفیسر ڈاکٹر متی اللہ باجوہ صاحب, مذہبی اسکالر, ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کہ آپ یہاں پر آئے ہیں, اور رمضان کس طرح ہم نے گزارنا ہے, کون کون سی چیزوں سے ہم نے اجتناب کرنا ہے, کون کون سے اعمال ہم نے اپنانے ہیں, عبادات اس مہینے میں کرنے کا کتنا ثواب ملتا ہے, اس حوالے سے ہم نے بات کی ہے, اور مزید بھی آپ سے بات کریں گے. یہاں وقت ایک چھوٹی سی بریک کا, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. رمضان اسپیشل سیگمنٹ ہے ہمارا, تعلیم و تربیت, جس میں ہم آج کے جدید دور میں بچوں اور نوجوانوں کے براٹ اپ کے حوالے سے بات کریں گے. اور آج کے دور میں والدین کا اپنی اولاد کو اپنے لیے صدقہ جاریہ بنانے کا رمضان سے بہترین موقع اور نہیں ہو سکتا ہے کوئی بھی. اور اس ماہ مبارک میں شیاطین جکڑ دیے جاتے ہیں, اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے ہم سب پر, اور بچوں کے لیے ان کے والدین ایسی ہستی ہیں جنہیں شعوری اور لاشعوری طور پر وہ اپنا رول ماڈل بھی سمجھ رہے ہوتے ہیں, اور ہر وہ کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو وہ اپنے والدین کو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں. اسی لیے والدین کو چاہیے کہ جناب وہ کام کریں, اور جو وہ اپنے بچوں سے کروانا چاہتے ہیں وہی ان کے سامنے کام کیا کر. دینی حوالے سے ماہ رمضان گویا بچوں بڑوں ہر ایک کے لیے نیکی, پرہیزگاری اور کردار سازی کا مہینہ ہوتا ہے. ایسے میں خاص طور پر مائیں
बच्चों की तरबियत और किरदार साजी के हवाले से क्या क्या इकदामात उठाएं जो उनके किरदार में एक निखार पैदा कर सकें। इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं खानम आंसा शहजादी हैं जो एजुकेशनिस्ट हैं। आंसा, आपको खुश आमदीद कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। रमज़ान कैसा गुजरा आपका? बेहतरीन चल। तो मुझे आंसर बताइए, बच्चों को मुस्तकबिल का मेमार कहा जाता है, तो बच्चों को रोशन मुस्तकबिल के लिए उनके किस उम्र में और छोटी ही उम्र में उनका कह लें कि एक ट्रैक पर उन्हें लेकर आना या इस तरह के इक़दामात करना कि उनकी किरदार साजी हो सके, कितना ज़रूरी है? जी, सबसे पहले तो आज इस टॉपिक को सिलेक्ट करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि रमज़ान मुबारक जो है ये इसका मकसद ही ये है कि हम इंसान के अंदर बेहतर से बेहतरीन किरदार को डेवलप कर सकें। बिल्कुल। तो जहाँ रही किरदार साजी के लिए कौन सी एज और टाइम होना चाहिए, तो जैसे ही बच्चा पैदा होता है, हाँ जी, बल्कि पैदा होने से पहले भी अभी रिसर्चेस जो आ रही हैं उसमें ये भी बताया गया कि जो माँ बाप सोच रहे होते हैं, अच्छा, या जो माँ बाप की आदत होती हैं, खानदान की आदत होती है, वो बच्चे के अंदर पैदाइश से पहले ही डेवलप होना शुरू हो जाती है। उसके बाद जो प्रैक्टिकल लाइफ में आता है तो उस वक्त जब उसको इन्वायरमेंट वैसा ही मिल जाता है तो फिर वो उसकी आदत पुख्ता होना शुरू हो जाती है। तो इसके लिए वालिदैन जो हैं वो एक इन्वायरमेंट क्रिएट करें। और रमज़ान मुबारक के हवाले से ख़ास तौर पर मैं आजकल जिस चीज़ पर काम कर रही हूँ वो है रमज़ान और किरदार साजी के नाम से। ठीक है। आप अपने घर का इन्वायरमेंट या अपने स्कूल का इन्वायरमेंट रमज़ान मुबारक के लिए ख़ास तौर पर प्लान करें, ताकि इर्द गिर्द जितना भी आपका जो इलाका है या आप जहाँ पर भी रह रहे हैं वहाँ पर ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलें आपको, जो लोग चाहते हैं कि उनके बच्चे एक अच्छे इन्वायरमेंट में पलें बढ़ें, जवान हों। तो उसके लिए जिन चीज़ों पर मैं काम कर रही हूँ उनमें सबसे पहले रमज़ान मुबारक से पहले प्री प्लानिंग है। क्योंकि हमारी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा जो चीज़ इम्पोर्टेंट होती है वो है प्री प्लानिंग। अगर हम अपनी ज़िंदगी को प्लान के अलावा चलाएं, वैसे ही चलाना शुरू कर दें तो हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते या अपने गोल्स अचीव नहीं कर ही नहीं सकते। तो हर काम के लिए आप थोड़ी सी एफर्ट करके अगर उसकी प्री प्लानिंग कर लेंगे तो आपको उसमें जब आप प्रैक्टिकल कर रहे होंगे उस वक्त आपको एफर्ट कम करनी पड़ेगी। तो इस हवाले से वालिदैन के लिए खास तौर पे है कि आप अपने बच्चों को प्री प्लानिंग सिखाएं। अच्छा। और रमज़ान मुबारक से पहले ही बच्चों को हफ्ता 10 दिन पहले ही आप अपने घर का एनवायरनमेंट इस तरह का क्रिएट करना शुरू कर दें, ताकि वो अचानक से जब हम लोग बच्चों को सहरी टाइम उठाना शुरू करते हैं या हम बच्चों को टाइम एक दे देते हैं कि इस टाइम में इतने टाइम पे खाना है, इस टाइम पे नहीं खाना, तो वो बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना करना पड़ता है वालिदैन को। तो इसके लिए प्री प्लानिंग आप करें। आप बच्चों को डेली बेसिस पर हफ्ता 10 दिन या आप 2-4 दिन जितना भी आप स्लॉट एक रखना चाहें उसमें आप अपने बच्चों को इस हवाले की जो है तरबियत देना शुरू कर दें कि रमज़ान मुबारक का आगाज़ होने वाला है। उसके लिए बाकायदा तौर पर आप बच्चों को तहाइफ दें जिसमें तस्बीह हो सकती है, जाए नमाज हो सकता है, कुरान मजीद हो सकता है, और इस तरह की बहुत सी चीज़ें आप अपने बच्चे को गिफ्ट कर सकते हैं ताकि वो एक उस एरा में आना शुरू हो जाए कि हमने अब आप उन्हें कहानियां सुना सकते हैं। इस्लाम के हवाले से बुक्स बड़ी अच्छी मिलती हैं, उनमें से उन्हें कहानियां सुना सकते ताकि उनका माइंड बनना शुरू हो। वो एक प्री प्लानिंग जब आपकी हो जाती है, घर में एक रूम इस तरह का डेकोरेट करें जहाँ पर, क्योंकि हर घर में अब ये सहूलत मुयस्सर नहीं भी होती कि वो एक रूम डेकोरेट करे, लेकिन एक जगह ऐसी जगह जहाँ पर पाक साफ आप होकर रहें, जो साफ सुथरा हो, जहाँ पे आप नमाज पढ़ सकें, कुरान मजीद पढ़ सकें, वहाँ पर सब बैठ सकें। और वहीं पे बैठकर, क्योंकि एक वक्त होता था जब दादियाँ और नानियाँ हमें स्टोरीज सुनाया करती थी, तो उन स्टोरीज का तो आजकल कॉन्सेप्ट ही नहीं रहा। तो अब बच्चों को माओ ने उन स्टोरीज से निकाल कर प्रैक्टिकल लाइफ की तरफ लेके आ रही हैं। तो अब उन चीज़ों को देखें, समझें और जानें कि आपके बच्चे के अंदर कौन कौन सी कमियां हैं जिनको आपने पूरा करना है रमज़ान मुबारक में। और किरदार साजी के लिए देखिए, रमज़ान मुबारक का अगर मकसद पढ़ा जाए तो वो भी यही है कि बच्चे के अंदर सब्र हो, इंसान के अंदर सब्र पैदा किया जाए, बर्दाश्त पैदा की जा सके, उस पर झूठ, बुग़्ज़ और गीबत जैसे जो लानते हैं इनको ख़त्म करता है रोज़ा। तो हम बच्चे के अंदर जब किरदार साजी की बात करते हैं तो हमें यही पिलर्स नज़र आते हैं कि हमारे किरदार में जो है वो झूठ की जगह पे सच होना चाहिए, गीबत की जगह पे यही मेरे ख्याल से आंसा ये आदत होनी चाहिए जिन पर हमें छोटी उम्र में ही बच्चों पर ध्यान देना चाहिए। बिल्कुल, क्योंकि आप देखिए 40 दिन तक कोई भी काम आप करते हो ना अपने घर में, माँ अगर 40 दिन तक नमाज पढ़ के बच्चे को दूध पिलाती है ना, तो बच्चे के अंदर वो आदत पूरी हो जाती है। वो भी नमाज की तरफ उसकी मोहब्बत जो है वो डेवलप होना शुरू हो जाती है। जैसे आप छोटे बच्चों को देखते हैं, आप जैसे ही नमाज पढ़ने के लिए खड़े होते हैं आपके बच्चे
سامنے آ جاتے ہیں یا وہ آپ کی پیٹھ کے اوپر آ جاتے ہیں. تو جب آپ ان کے سامنے یہ عمل کرتے رہیں گے تو آپ ان کو فورس نہیں کریں گے کہ نماز پڑھو نماز پڑھو نماز پڑھو. آپ کو فورس کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا, بلکہ ان کی محبت ان چیزوں کے ساتھ خود ہی ڈیولپ ہوگی اور وہ خود ان چیزوں کی طرف آنا شروع ہو جائے. مطلب رول ماڈل ہے نا, ہمارے ماں باپ, ہمارے والدین, گھر سے ہی بچے ہمارے سیکھ رہے ہوتے ہیں, رول ماڈل ہوتے ہیں وہ ہمارے, تو بچے وہی کریں گے جو ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں, ہمیں دیکھ کر انہیں وہی کرنا ہے. لیکن پھر اس میں والدین کا کتنا کردار ہے, دوسرا یہ کہ ان میں کتنا حسن اخلاق ہونا چاہیے, صبر کا پیمانہ ان میں کتنا ہونا چاہیے, تاکہ تبھی وہ بچوں کو سکھا سکتے ہیں اس چیز کے حوالے سے. دیکھیں, اگر والدین جو ہیں وہ خود بے صبری کا مظاہرہ کریں گے بچوں کے سامنے, میں سمجھتی ہوں اگر میں جب ٹریننگ سیشن کروا رہی ہوتی ہوں تو میں کہتی ہوں آپ تھوڑی سی ایکٹنگ بھی اگر کرنی پڑ جائے نا, اچھا کر لیا کریں, کیونکہ یہ آپ کے فیوچر کو بہتر کرے گا. کیونکہ جو آپ ایکٹنگ کرتے رہتے ہیں وہ کبھی نہ کبھی آپ کی زندگی کا حصہ بن جائے گا. ٹھیک, جو بھی آپ سوچ رہے ہو کہ لائک آپ نے سوچا کہ میں نے بچوں کے سامنے غصہ نہیں کرنا, یا والدین کہتے ہیں ہم بچوں کے سامنے لڑائی نہیں کریں گے یا غصہ نہیں کریں گے, تو وہ عادت جب ان کی ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہے تو 1 2 3 4 5 سالوں کے بعد وہ ان کی عادت وہ ختم ہو جاتی ہے. وہ چھپ کے لڑائی کرنے کی بجائے جو ہے وہ بھی ان کے اندر ختم ہو جاتی ہے. تو یہ ایک سلسلہ ہے, والدین جس طرح کے اعمال کریں گے اسی طرح کے آپ کے بچوں کے اندر, پھر آپ کو فورس نہیں کرنا پڑتا نا بچوں کو. اسی طرح سے جو ایک پوری لسٹ ہے کہ ہمیں رمضان المبارک میں کردار سازی کے لیے بچوں کے لیے کیا کیا کرنا چاہیے, اس میں ہم لوگوں نے ابھی تک بات کی کہ پہلے پری پلاننگ کریں, اس کے بعد بچوں کو تحائف دیں, پھر اس کے بعد اگر آپ کا بچہ روزہ رکھنے کی عمر ہے اس کی, اس کو روزہ رکھوائیں. اور اگر روزہ رکھنے کی عمر نہیں تو اس کو روزے کا احترام سکھائیں. ٹھیک, کہ کسی روزے دار کو تنگ نہیں کرنا چاہیے, گالی گلوچ نہیں کرنی چاہیے. رمضان المبارک میں آپ نے اگر کوئی آپ کو بھوک لگی ہے یا پیاس لگی ہے تو روزے دار کے سامنے نہیں کھائیں گے. تو یہ ساری چیزیں ہم بچوں کو سکھائیں تاکہ ہمارے بچے کے اندر وہ جو اخلاقی اقدار ہیں جو کہ ابھی مسنگ ہو کے ابھی میں جب آ رہی ہیں تو رستے میں لوگ عام سر عام ابھی اتنی گرمی میں عام کھا رہے ہیں, کھا پی رہے ہیں. جبکہ ایک دور تھا, میرے ابو بتایا کرتے تھے کہ ایک دور تھا کہ جب رمضان مبارک ہوتا تھا تو باہر کھانے کی اگر کوئی چیز ملتی, جہاں سے ملتی تھی وہیں پر بھی وہ کچھ قانونی کارروائیاں کی جاتی تھی. لیکن ابھی اس طرح کا کوئی بھی نہیں ہو رہا. تو ہمیں رمضان کا احترام جو ہے وہ بھی بچوں کو سکھانا چاہیے. اس کے بعد رمضان المبارک میں ہونے والے واقعات کے بارے میں بچوں کو ضرور بتائیں. اس مہینے میں غزوہ بدر ہوا, اس کے بعد اسی مہینے کے اندر جو ہے حضرت فاطمہ الزہرا کا دن ہے, اسی مہینے میں حضرت خدیجہ کا دن ہے, اسی مہینے میں امام حسن علیہ السلام کی ولادت ہے, اسی مہینے میں مولا علی علیہ السلام کی شہادت کے ایام ہے. تو یہ ساری چیزیں بچوں کو سکھائی جائیں, بتائی جائیں. پھر اس کے بعد قرآن مجید کا نزول ہے, اور قرآن مجید کی آپ زیادہ نہیں تو ایک لسٹ بنا لیں کہ آپ نے بچے کو کیا کیا سکھانا ہے اس مہینے میں. اس میں ہو سکتا ہے کہ ہم بچے کو اتنی قرآنی آیات سکھائیں گے, ان کا ترجمہ سکھائیں گے, اس کی تفسیر بچے کو بتائیں گے. جب آپ تراویح پڑھ کے فری ہو جائیں تو آپ بچے کو ایک حدیث جو ہے اس ترجمے کے ساتھ بچے کو ضرور سکھائیں. وہ آپ کا بچہ چاہے 1 کلاس سے لے کر آنورڈ جو بھی کلاسز ہیں ان کلاسز میں ہیں جتنی ایج ہے اس کی, لیکن آپ ایک انوائرمنٹ گھر میں ضرور کریٹ کریں کہ حدیث کے بارے میں بچے کو پتہ ہو, قرآن پاک کے بارے میں پتہ ہو, تفسیر کے بارے میں پتہ ہو. ان ساری چیزوں کو آپ ایک لسٹ بنا لیں. اس کے علاوہ جو میں بتا رہی ہوں ٹیچرز کے لیے, ہاں ایگزیکٹلی, مطلب والدین تو گھر پہ یہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. اسکول میں جو ٹیچرز ہیں ان کو وہ کس طرح کے ایکٹیویٹیز کر کے جو بچے کی گرومنگ ہے یا جو کردار سازی ہے وہ کس طرح کر سکتے ہیں. اس کے لیے میں ٹیچرز کو آج کل جو ٹریننگز کروا رہی ہوں وہ رمضان اور کردار سازی ہے, جس میں ان کو ایک چارٹ بنانا سکھایا جا رہا ہے جس میں بچے کے روزے, جس طرح سے ہمارے پاس نماز کا کارڈ ہوتا ہے نا, نماز فجر ظہر عصر مغرب عشاء بچے ٹک کرتے ہیں, ویکلی ایک بنایا ہوتا ہے, چیک لسٹ بنا لی جاتی ہے. اسی طرح سے رمضان کا ایک لسٹ بنا لیں, ایک بنا لیں تلاوت کا, درود پاک کا بنا لیں, اس کے علاوہ صدقہ کا بنا لیں. افطاری کسی کو ایک کھجور ہی کیوں نہ ہو, افطاری ضرور کروائیں. ایک گلاس پانی کیوں نہ ہو, اپنے کسی دوست کو بلائیں اپنے گھر میں, ڈیلی بیسس پہ آپ اپنے کسی ہمسائے کے گھر میں لے کے جائیں کچھ. تو اس طرح سے شیئرنگ اینڈ کیئرنگ کا بھی ایک کنسیپٹ کلیئر ہوتا ہے. اس کے بعد بچے کو دینے کی عادت پڑتی ہے. دوسرا, صدقہ دینے سے آپ بچے کے اندر جتنی زیادہ ڈیولپمنٹ آپ کرتے ہیں کہ اس کو پیسے سے اور دولت سے جو اس کا ہوتی ہے محبت وہ ختم ہوتی ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ میرے پاس جتنا ہے جو ضرورت کا ہے وہ میرے پاس رہے, جو ایکسٹرا ہے وہ میں کسی اور کو دے کے اس کی ضرورت پوری کروں. تو یہ تمام درس ہیں جو کوئی رمضان مبارک ہمیں دیتا ہے. ہم لسٹ بنا لیں, اس کے بعد بچہ کاؤنٹ کرے. ٹھیک ہے, میں نے لاسٹ ایئر جب یہ پریکٹسز کی ہیں اسکولز میں تو بچے بہت زیادہ موٹیویٹ ہوتے ہیں. وہ ڈیلی پوچھتے ہیں تم نے کتنا درود پاک پڑھا ہے, اور آج کتنے پارے پڑھے,
یا آج کتنا قرآن پاک پڑھا ہے, آج تمہارا روزہ ہے یا نہیں ہے, میرے تو 2 کلاس ہو گئے. تو بچے بہت زیادہ ان چیزوں کو انجوائے بھی کرتے ہیں, اور پھر ان کے علاوہ بچے جو ہیں ان چیزوں پر آمادہ بھی ہو جاتے ہیں, جس سے 30 دن وہ ایک پریکٹس میں رہتے ہیں ان کے, تو وہ ان کے اندر ہر سال جب وہ ایک چیز آئے گی, رمضان مبارک آئے گا, تو اس کی اہمیت کے بارے میں وہ جانیں گے اور وہ ایکٹیویٹیز بار بار کرنے کی کوشش کریں گے. خانہ مانسا شہزادی ہمارے ساتھ موجود تھی, ایجوکیشنسٹ ہیں. ہانسا بہت شکریہ آپ کے وقت, آپ یہاں پر آئی ہیں, اور بڑا اچھا ٹاپک تھا جس کے اوپر ہم لوگوں نے آج ڈسکشن کیا ہے کہ رمضان میں ہم بچوں کی کس طرح کردار سازی کر سکتے ہیں, گھر کا ماحول کس طرح کا ہونا چاہیے, ہمارے کلاس رومز کا ماحول کس طرح کا ہونا چاہیے. تو اب مجھے آپ نے اجازت دینی ہے, کل آپ سے دوبارہ ملاقات